खूबसूरती के पीछे कभी मत भागना, बल्कि इंसान में वो खूबियां तलाश करो जो आपकी जिंदगी खूबसूरत बना दें। कुछ जरूरी चीजों को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता, लेकिन उन पर काबू पाया जा सकता है। लोग दूसरों के साथ तो बुरा करते हैं, लेकिन वही रवैया खुद बर्दाश्त नहीं करते, और जो आज दूसरों के साथ बुरा करके मजाक उड़ाता है, कल कोई ना कोई उसका भी मजाक उड़ाएगा। आपको मालूम होना चाहिए कि कब बोलना है और कब खामोश रहना है। जिस तरह एक दरख्त को हवा की जरूरत होती है ताकि जड़ें मजबूत हों, ऐसे ही मुश्किलात का सामना करना हमें मजबूत बनने में मदद देता है। बहुत कम लोग होते हैं जो हालात से लड़कर कुछ बन जाते हैं। ज्यादातर लोग हार मान लेते हैं और मिट जाते हैं। जिंदगी की बड़ी नेमतें पहले से ही हमारे पास होती हैं, लेकिन हम अक्सर उन्हें पहचानने में गलती करते हैं, जिसकी वजह से हमें अपनी मतलूबा चीज की तलाश के दौरान मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। गौर करें कि कितने लोग आपसे आला हैं और कितने आपसे दर्जे में कम हैं। ये चीज आपको गुरूर से बचाएगी। बुराई इंसान को सुकून में नहीं रहने देती। मुश्किल इतना नुकसान नहीं पहुंचाती जितना उसके बारे में सोचना नुकसानदेह होता है। जो भी अपनी हद से निकलता है नुकसान उठाता है। गरीब है वो शख्स जिसके ख्वाब बहुत छोटे होते हैं। अगर आप उन चीजों से बचना चाहते हैं जो आपको परेशान करती हैं, तो आपको मुख्तलिफ जगह की नहीं, एक मुख्तलिफ इंसान बनने की जरूरत है। बाज बीमारियां बुरे अमाल की वजह से आती हैं। अगर जिंदगी में खुशी चाहते हो तो दूसरों की जरूरियात का ख्याल रखें। दिमाग उस वक्त तक सही फैसले नहीं कर सकता जब तक वो पुरसुकून ना हो। चीजें आर्जी होती हैं, छिन जाती हैं, लेकिन नरम रवैये हमेशा याद रहते हैं। वक्ती लज्जतें अगर हद से ज्यादा हो जाएं, तो वो सजा बन जाती हैं। आप फितरत के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे तो कभी गरीब नहीं होंगे, लेकिन अगर दुनिया के उसूलों के मुताबिक गुजारेंगे तो आप कभी अमीर नहीं हो सकते। मुसलसल काम से ज़हनी सेहत खराब होने लगती है, क्योंकि दिमाग को सुकून की जरूरत होती है। वक्त कम नहीं होता, हकीकत यह है कि हम इससे फायदा नहीं उठा पाते। ये खुशकिस्मती है अगर आपके पास अच्छा दिमाग है जो खौफ और हसद से महफूज रखता है और किसी के साथ बुरा करने का नहीं सोचता। जब कोई शख्स मोहब्बत में मुब्तला हो जाता है तो वो उससे जुड़े नुकसानात को नजरअंदाज कर देता है। बाद में इन मसाइल से निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। सादगी से जिंदगी गुजारना जिंदगी के बोझ को कम कर देता है। कुछ लोग जानबूझकर दूसरों को उकसाते हैं कि तुम कुछ भी कर सकते हो, और जब वो लोग हद से गुजर जाते हैं तो यही लोग इस चीज का फायदा उठाते हैं। बहादुर लोग मुश्किलात से मुतासिर नहीं होते और वो हालात को अपने काबू में रखते हैं। बार बार अच्छा करने से इंसान अच्छाई का आदी हो जाता है। अगर कभी किस्मत मेहरबान हो और मौका मिले तो देर ना करें। अपने से नीचे के लोगों से वैसे ही पेश आएं जैसा आप चाहते हैं कि आपसे रुतबे में बड़े लोग पेश आएं।
کچھ لوگ مدد لینے کی خواہش رکھتے ہیں تاکہ کامیاب ہو سکے، اور کچھ لوگ مدد مانگنے پر شرمندگی محسوس کرتے ہیں۔ بعض اوقات کسی اعلیٰ مقام تک پہنچنے کے لیے آپ کو ناکامی اور نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ فیصلہ کرنے سے پہلے کسی معاملے پر غور کریں اور اس کو سمجھیں۔ اداسی دو وجوہات سے پیدا ہوتی ہے: جب انسان کامیاب نہیں ہوتا یا اپنی کامیابی پر خوش نہیں ہوتا ہے۔ باریک لباس شوہر کو بیوی سے دور کر دیتا ہے۔ جو آپ سوچتے ہیں وہی آپ حاصل کرتے ہیں۔ جو ڈرتے ہوئے پوچھتا ہے وہ انکار کا انتظار کرے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی آپ کا راز فاش نہ کرے تو اپنا راز کسی کو نہ بتائیں۔ اگر انسان اپنے معاملات میں اچھائی کو ترجیح دے تو ہر کام اچھا ہوگا۔ جس نے کسی پر احسان کیا ہو اس کے بارے میں خاموش رہے، جبکہ جس شخص پر احسان کیا گیا ہو اسے کھلے دل سے اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ اگر آپ پیسے کی قدر نہیں کرتے تو وہ چھن جاتا ہے۔ مشکلات سے انسان بچ نہیں سکتا، لیکن ان مشکلات سے نکلنے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ انسان سننے سے زیادہ دیکھنے پر بھروسہ کرتے ہیں، ایسے ہی جب وہ کسی کو کام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں تو یقین کر لیتے ہیں۔ برا وقت آنے سے پہلے اس کی توقع رکھنا بے وقوفی ہے۔ ایک پرسکون انسان مشکل حالات میں بھی سکون ڈھونڈ لیتا ہے۔ مسائل کو ہنسی خوشی برداشت کرنے سے آپ اپنے اور دوسروں پر ان کے منفی اثرات کو کم کر دیتے ہیں۔ کسی کے ساتھ اچھا کر کے صلے کی امید نہ رکھیں، اور جو یہ سوچتا ہے وہ دھوکے کے لائق ہے۔ حالات کے مطابق منصوبہ بدلنے میں کوئی حرج نہیں۔ رولز بیجوں کی طرح ہوتے ہیں جو بوتے تو چھوٹے ہیں لیکن ان کے اثرات ایک پھلدار درخت کی طرح ہوتے ہیں جو تمام عمر فائدہ دیتے ہیں۔ یہ سب آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ چیزوں کو آسان بناتے ہیں یا مشکل۔ دوسرے ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہیں یہ چیز زیادہ اہمیت نہیں رکھتی، لیکن ہم اپنے بارے میں کیا سوچتے ہیں یہ چیز اہم ہے۔ جو شخص غلط کاموں کو روکنے کی طاقت رکھتا ہو لیکن وہ ایسا نہ کرے، حقیقت میں وہ ان کاموں کا ساتھ دے رہا ہوتا ہے۔ کوئی شخص خود کو نظر انداز کر کے خوش نہیں رہ سکتا، کیونکہ آپ تب تک کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک خود کو فتح نہ کر لیں۔ برائی دوسروں میں نہیں بلکہ انسان کے اپنے اندر موجود ہوتی ہے۔ کوئی بھی انسان خوش نہیں رہ سکتا اگر وہ سب کچھ اپنے فائدے کے لیے کرتا ہے۔ شکر گزار شخص قابل عزت ہوتا ہے جو کم کو بھی بہت زیادہ سمجھتا ہے۔ بعض انسانوں کو ان کی نادانی کی وجہ سے اور کچھ کو ان کی لا علمی کی وجہ سے معاف کیا جا سکتا ہے۔ اتنا ہی کھانا چاہیے جتنا پیٹ اجازت دے۔ تکلیف دہ وقت انسان کو اتنا صاف اور واضح کر دیتا ہے کہ پھر اسے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ آسانیاں اتنا فائدہ نہیں دیتی جتنا مشکلات انسان کو عقل مند بناتی ہیں۔ جو ہر وقت اچھی سے اچھی جگہ کی تلاش میں ہوتا ہے کہ سکون حاصل کر سکے، اسے کہیں بھی سکون نہیں ملتا۔ جس کام کو شروع کر لیا جائے
اس کو ختم کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ جو برے وقت سے آگاہ رہتے ہیں وہ خود کو برے وقت سے بچا لیتے ہیں۔ درد کی ایک خوبی یہ بھی ہے کہ اگر زیادہ ہو تو یہ شدید نہیں ہو سکتا، اور اگر شدید ہو تو یہ زیادہ عرصہ نہیں رہ سکتا۔ بعض اوقات بدلہ لینے سے بہتر ہوتا ہے کہ کسی نامناسب بات کو نظر انداز کر دیا جائے۔ ماضی کی غلطیوں سے ہمیشہ سیکھنا چاہیے